अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर जी। रिएक्शन कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़ुबान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी बात के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अल्लाह ताला आपको हमेशा इज़्ज़तों वाली और सुख सुकून वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी वाईटी पे आ गया भंचाल। जो थे अपने के ईमान के खैर ख्वाह वो बन गए, रजब भट्ट के खैर ख्वाह जो थे रजब भट्ट के खैर ख्वाह वो बन गए सच्ची बातें लेके ईमान के खैर ख्वाह। तो बड़ा मुझे अजीबोगरीब ये चीज़ लगी। और साथ में ये भी कहा जा रहा है कि जी मैंने कितना पैसा ले लिया उनसे, उन्होंने मुझे क्या दे दिया, ये कर दिया वो कर दिया। हाँ, तनकीद बराए इस्लाह होनी चाहिए, जो सही और गलत है उसमें हमें फ़र्क रखना चाहिए। लेकिन जो जो बातें मैंने सुनी और जो जो इंकशाफात हुए, और वो यकीन करें मुझे खुद जो महसूस हुआ है, और वो बंदा ऐसा बंदा है जिनका मैंने चैनल देखा था, और वो शुरू से लेके आज तक वो रजब भट्ट के हक़ में वीडियो बना रहे थे और उनकी वालदा साहबा के गीत गाना। लेकिन जब अल्लाह ताला सच्चाई सामने लेके आता है तो उसको कोई छुपा नहीं सकता। तो उनकी वीडियो मैं देख के हैरान हो गई कि उन्होंने भी वही बात कही जो हम कह रहे हैं कि ईमान आना चाह रही है और ईमान को लाया नहीं जा रहा पर कि मामा अच्छा, मुनाफकतें चल रही हैं अंदर खाते। और उन्होंने स्पेशल रिक्वेस्ट की है कि आप सच को देखें कि सच क्या हो रहा है। कि वो तड़प रही है लड़की कि मुझे घर लेके जाएं, तो आगे से जो उनकी अम्मी शाह और साहब हाँ है जी, ना और कमेंट मुझे ये भी आया हुआ वो था नहीं कि आने दे रही। अब बेटा घर आ गए, इतने दिन हो गए, आज कल के मान की याद नहीं आ हाँ रही। जी। तो अब लोग बल्कि कह रहे हैं जी दादी दादी से क्यों दूर रखा हुआ है, दादी के पास आना चाहिए। वो पागल हो रही थी, दादी किवान हुई पड़ी थी, तो अब आ गया अपना बेटा। तो अब दादी को तो ज़रा शर्म नहीं आ रही कि वो ये देखे कि अपने बेटे के लिए कैसे हुई पड़ी है। तो उसको ये नहीं समझ आ रही, चलो तेरा तो आगे पोता जाके, तो वो तो बाप है ना, उसको फिर इस जगह पे लेके आ गई कि वो चीज़ें ला के उसने मुलाजमों के हाथ भेजी है कि तुम लेके जाओ। ये हो सकता है जो बंदी वाईटी पे आके आज तक उसने हस्बैंड को बुरा भला ना कहा हो, ससुराल वालों के खिलाफ बात ना की हो, तो वो ये इस चीज़ का इंतज़ार ना कर रही हो, जो दुआएं मांग रही है। बल्कि मैं कल देख रही थी कि उन्होंने एक रील लगाई और जिसमें उन्होंने अपने हस्बैंड के लिए इतनी दुआएं की हैं और अपने मतलब नेक ख्वाहिशात जो है ना उनका इजहार किया है। देखे, अगर माँ का बेटा होता है ना तो बीवी का भी शोहर होता है, उसकी भी ज़िंदगी जुड़ी होती है, उसकी भी ज़िंदगी उसी शोहर के साथ होती है और उसके सिवा कुछ भी नहीं। और साथ एक बेटा, तो मतलब ताने मेने, उसने ये कह दिया, वो ऐसे कर रही है, वो शोहर का खा रही है, वो ले रही भी, हद हो गई है। तो मतलब सारी औरतें नहीं अपने शोहरों का खाती, सारी औरतें ही खाती हैं। और जो औरतें वेली होती हैं वो तो ज़ाहिर है शोहरों ने कमा के देना, बच्चे पालने पोसने सारा कुछ। तो कहते हैं तस्वीर के दोनों रुख देखा करें, और वो ईमान पहले बता चुके हैं। और हमें तो बिल्कुल यकीन है कि ये जो ऐसी माएँ होती हैं ना, डाडी माएँ, जो हर तरफ से कहती हम कैश करें हर रिश्ते को, उधर बेटी दामाद, इधर जो बेटा, सारा कुछ, और बहू को बिल्कुल कहते हैं ना निछड़ भी नहीं देना। तो कोई पागल ही है जिसको समझ ना आ रही हो कि जी ईमान जिद लगा के बैठी है। तो अच्छी चले, उसने थोड़ी बहुत बेचारी ने अपना अगर दिखाया भी है तो वो बीवी है, उसका हक है। वो शोहर जो रातों को लाइवों पे बैठ के क्या कुछ ड्रामे करता है, क्या कुछ। तो अभी आ गई है जी, किसी ने कहा आपका बेटा नशा करता है, नहीं मेरा बेटा नशा नहीं करता, इधर होता था उसकी तबीयत ख़राब होती थी, मैं उसको गर्म पानी उसको कहवे ये, तो उधर वो दवाई खाता तो उसमें नशा होता। तो ये तो ਕਿਹੜੀ खांसी की दवाई च एडा नशा होंदा कि जेड़ा वो आए तो इंज लगे जिमें शराब पीती हुई है। इतना तो नहीं होता, हल्का फुल्का होता है ये कि नींद आ जाती है, कि खांसी आने की वजह से सांस उखड़ती है या थोड़ी प्रॉब्लम होती है, या बच्चे छोटे होते हैं तो उनको थोड़ी नींद उसमें होती है कि मेडिसिन दें और रिलैक्स हो थोड़ा सा, इतनी होती है। इससे ज़्यादा तो मैंने नहीं आज तक देखा कि वो पूरी शराब की बोतल ही उन्होंने डाल दी हो नहीं खांसी की दवाई में है। बिल्कुल। तो अपने बेटे का अब भी इतना ख्याल है कि उनके बारे में किस तरह के लोगों के साथ लड़ाइयाँ की जाती है, और अगर वो उधर बैठी हुई है उस पर भी लोगों के साथ लड़ाइयाँ हो रही और हैं। अगर उसने गज़ल कह रही हूँ, ईमान ने अपने बेटे के लिए थोड़ी सी दिखा दिया है कि मैं अपने बेटे को नहीं दिखाना चाहती या कुछ भी,
تو اس پہ آپ لوگ ایشو بنا کے بیٹھ گئے ہیں۔ نہیں، وہ اگر شوہر اس کو لے کے آتا ہے گھر، عزت دیتا ہے، تو وہ کیسے نہیں دکھائے گی؟ وہ ہو سکتا ہے کہ وہ نہ دکھائے؟ اور یہ ان کی مرضی ہے۔ وہ سسٹرولوجی نے اپنی بیٹی کتنی کو دکھا دیا، نہیں دکھائی اس نے بھی اپنی بیٹی ابھی چھپا کے رکھی ہوئی ہے۔ یہ خود ننگی دھڑنگی آتی ہیں، ننگ دھڑنگ دکھا کے سارا کچھ کرتے ہیں۔ تو انہوں نے بھی، غزل نے بھی اپنی بیٹی جلدی سے تو نہیں دکھا دی تھی، کافی عرصے کے بعد ہی دکھائی تھی، جب تھوڑا سا بچہ بڑا ہو جاتا ہے تو پھر ہی کوئی دکھاتا ہے نا۔ تو کیسے ہو سکتا ہے کہ ایمان اپنے ہسبینڈ سے بڑھ کے وہ کہے کہ میں نہیں دکھاؤں گی؟ اگر یہ دکھانا چاہے تو وہ کیسے کہے گی؟ یا کہے گی کہ میں نہیں آؤں گی؟ وہ شروع سے لے کے آ نہیں رہی، جب اس کا ہسبینڈ لے کے آیا وہ آئی ہے۔ تو اس کے بھائی کو بھی جہاں تنقید بنتی تھی، ہم نے تنقید کی ہے کہ اس کو بھی بالکل ختم کر دینی چاہیے یہ ساری۔ اگر خدا نہ خواستہ کسی لائف پہ ایسی بات ہوتی ہے تو بالکل وہ لائف ختم کر دے، وہ لائف پہ بیٹھے ہی نہ، کنٹینیو نہ کرے، کیونکہ اس کی بہن ہے۔ پھر لوگوں نے اسی کو غلط کہنا ہے کہ یہ غلط تھا، اسی لیے اپنی بہن کے گھر سے لڑائی ڈلوائی اور یہ بہن کے گھر کو اجاڑنے کا باعث بنا، جس طرح کچھ کبھی لوگ کہتے ہیں طلاق، کبھی کوئی۔ تو وہ ابھی یہ لوگ ڈرے نہیں ہیں۔ آج اس کی نا کراچی پیشی تھی اور اس پہ بھی وکلا حضرات نے کافی بیان دیے ہوئے تھے۔ ابھی اللہ تعالیٰ سے یہ ڈرے نہیں ہیں کہ کس طریقے سے ابھی بھی پکڑ میں ہے وہ۔ تو بندہ کچھ خوف خدا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہے۔ ہر انسان کے ساتھ زیادتی، وہ جو عورت بیچاری ان کے گھر چندہ لینے آئی تھی اس کے ساتھ انہوں نے کیا کیا تھا، پھر جو گھر میں جو بچے شاؤٹ آؤٹ لینے آئے تھے ان کو کیسے مارا پیٹا تھا، پھر بیوی کو ہر جگہ پہ ضلالت کے داہنے پہ کھڑا کرتے ہیں آپ اپنے رشتوں کو۔ تو پھر کیا ہے؟ پھر اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے نا، میرے بندوں پہ رحم کرو میں تم پہ رحم کروں گا، میرے بندوں سے محبت کرو میں تم سے محبت کروں گا، میرے بندوں کو عزت دو میں تمہیں عزت سے مالا مال کر دوں گا۔ تو بیوی غیر بھی نہیں ہے، جس کو آپ نکاح کر کے لے کے آئے ہو اپنی عزت بنا کے، آگے اللہ تعالیٰ نے بیٹے سے نوازا ہے، اولاد بھی دی ہے، صاحب اولاد بھی کیا ہے۔ پھر آپ لوگ اس عورت کو مطلب کہ انصاف انسان کیا دے سکتا ہے؟ کبھی بھی کہتے ہیں اللہ تعالیٰ سے انصاف نہیں مانگنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی رحمت مانگنی چاہیے۔ ہو سکتا ہے ہم سے کہاں غلطی ہوئی اور ہم انصاف مانگتے مانگتے وہاں پکڑے جائیں۔ بالکل ایسی بات ہے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ ایمان کے حال پہ رحم فرمائے اور وہ عزت سے آبرو سے اپنے گھر آئے، اور ان عورتوں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ رحم ڈالے اور یہ اپنی بہو کو وہ مقام دے اور لے کے آئے۔ اور بچہ بیٹا اصل پہلے گیا ہے نا، ان عورتوں نے ایسا موڈ خراب کیا کہ وہ دوبارہ پھر بیوی کی طرف گیا نہیں ہے۔ بالکل ایسی تو بات یہ ہے۔ کیسے مرد ہے؟ خود کمانا کھانا سارا کچھ کرنا، کیوں اپنی ماؤں کو ہینڈل نہیں کرتے ہیں؟ وہ لوگوں نے تو رکھ دیا نام سٹار پلس کی جو ساس ہے، یا جو وہ ایک کردار ہوتا ہے۔ اگر آپ ڈرامے کی بات کریں تو وہ ایک کردار ہوتا ہے ڈرامے کا، حقیقت میں تو ایسا نہیں ہوتا۔ جو ایسی پھر ساسیں ہوتی ہیں تو اللہ تعالیٰ معاف کرے، جب برا وقت آتا ہے تو پھر بہو میں پاس بھی نہیں آتی، اور جو ہوتا ہے نا جو ہسبینڈ ہوتا ہے وہ بھی کہیں نہ کہیں شرمندہ ہوتا ہے کہ میری ماں نے کون سا اچھا کیا تھا ہے۔ تو ہر رشتے کو اہمیت دیں، محبت دیں، ٹائم دیں۔ تو بس مجھے تو کوئی سمجھ نہیں آتی، ہماری تو جی تو ہمدردیاں ساتھ تھیں، اس کا کیا ہے ایمان کی، اور انشاءاللہ تعالیٰ رہیں گی جب تک کہ وہ ادھر کوئی ایسا گل نہیں کھلاتی کہ ہمیں پتہ چلے کہ وہ بد زبان ہے یا بدتمیز ہے یا کچھ۔ باقی وہ میاں کے ساتھ ہنسی مذاق تھا، لگایا ہوا تھا کہ میرے شوہر کے لیے راستے کھل گئے ہوئے ہیں، کہ اللہ کا شکر ادا کیا ہوا تھا کہ وہی اللہ تو تعالیٰ کہہ نے رہی ہوں، آسانیاں کی ہیں۔ اچھی وشیز اس نے اپنے ہسبینڈ کے لیے لگائی ہیں۔ تو سمجھدار ہے، پڑھی لکھی ہے۔ باقی جاہلوں میں اور ان پڑھ اور جو ہے پیسہ ہو جانا سارا کچھ نہیں ہوتا، شعور ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو کچھ لوگ جو ہوتا ہے غریب ہوتے ہیں، امیر نہیں بھی ہوتے لیکن باشعور ہوتے ہیں، کچھ لوگ پیسہ رکھ کے بھی جاہل ہوتے ہیں، تو یہ مقابلہ کر بیٹھے ہیں پیسے کا۔ تو باقی آپ کو رہن سہن سے نہیں پتہ چلا، آپ کو ان کی گفتگو سے، ان کے طور طریقوں سے پتہ نہیں چلا کہ وہ کیا اور یہ کیا ہے۔ میرا پیسہ سب کچھ نہیں ہے، پیسہ تو پھر انسان ناجائز طریقوں سے بھی کما لیتا ہے۔ باقی جائز طریقے تو پھر آپ کو پتہ ہے نا کتنی کو کمائی ہمارے ملک کی جو چل رہا ہے، تو بندے کی دال روٹی نہیں چل رہی، انسان پتہ نہیں کس طرح اپنی زندگی بسر کر رہا ہے۔ لیکن جو ٹک ٹاک پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جو یوٹیوب پہ اپنی ننگ دڑنگ دکھا رہے، بے شرمیاں بے غیرتیاں ادھر ٹک ٹاک پہ انسٹا پہ کھولیں، تو کیا ہے ہمارے مسلمان ہونے کے ناطے یہ جو آگے آپ کے سامنے آتی ہیں، یا یہ جو ایوارڈ شو چلے ہیں، اللہ تعالیٰ معاف کرے، اس پہ بھی میں ویڈیو بنانا چاہتی تھی، بناؤں گی۔ یہ جو ہماری انفلوئنسر توبہ یا اللہ وہ کپڑے پہن کے آئی ہیں جو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کپڑے ہیں بھی کہ نہیں ہیں۔
تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی زندگی سے دور رکھے، ہدایت کا رستہ دکھائے، ہدایت کے دروازے کھولے، شرم حیا والی زندگی، نیک لوگوں والی زندگی، نیک لوگوں والی موت اور نیک لوگوں والا حشر کرے اللہ تعالیٰ۔ ہمارا پیسہ کچھ بھی نہیں ہے، آج مرے کل دوجا دن، اور پتہ نہیں جو بے حیائی یا بے غیرتی سے یا محنت سے پیسہ کمایا ہمارے نصیب میں اس میں ایک وقت کی میڈیسن بھی ہے کہ نہیں۔ بالکل، یہ ہے انسان کی اوقات، جو میں نے چاہا وہ جو میں نے پایا ہی نہیں، اور اسی سے تو میں نے قدرت کو جانا۔ بالکل۔ تو یہ حضرت علی کا قول ہے، اسے یاد رکھا کریں۔ تو جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا ڈھیر و ڈھیر خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔